बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। डेफिनेटली व्लॉग में जलसा वगैरह सब कुछ है। अली मीन गंडापुर की तैयारी, अटक पुल के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो आज जिस तरीके से आईएनजी मुसव्वदे के कपड़े उतारे हैं और बताया कि किस तरीके से ताकतवर, किस तरीके से इन्वॉल्व थे, जिस तरीके से मुसव्वदे की एक कॉपी एक जगह पीटीआई को, पीपल्स पार्टी को अलहदा दी गई थी, उसकी दूसरी कॉपी जेयूआई को बिल्कुल अलहदा दी गई थी, यानी हर एक को मामला गुप्त करके रखा गया था। ये डेफिनेटली मैंने चीजें आपके साथ डिस्कस करनी है, लेकिन सबसे अहम खबर जो है ना वो आ गई जी। काजी फाइज साहब से बड़ा काम डलवा दिया गया जी। वो जो एक्ट बना था ना जिस पर साइन हुए थे आसिफ अली जरदारी साहब के, और मैंने कहा था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट के तहत अब जो तीसरा जज है ताकि काजी साहब का वजन लाया सके, नोटिफिकेशन जारी हो गया जी। और ये अब क्या होगा इसके साथ, जस्टिस मुनीफ फारिग करके जस्टिस अमीनुद्दीन को शामिल कर लिया गया, वो भी काजी फाइज साहब ने। तो वो बड़ी अहम तरीन खबर है जो मैंने आपके साथ आगे चल के शेयर करनी है। वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखें कैसे चुटकियों में फैसले होते हैं। जिस तरह वो एक एक हफ्ते में तीन तीन केसों के फैसले नहीं हुए थे पटियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब के। जी हाँ, सेम यही चीज़ है। और हुकूमत के पास क्या ऑप्शन है जलसे के हवाले से, उस पर भी सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो सर तफसील में जाता हूँ। वही फेज शुरू हो गया, जलसे वाला, फड्डे वाला, तनाव वाला। और अब ये हफ्ते की रात जलसे के अख्ताम तक तो रहना, ये तय है कि जलसा होना है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि जलसा नहीं होना। लेकिन ये जलसा कैसे होना है, ये बड़ा तकलीफ दह चीज़ है कि उसमें जो तैयारियां जो बातें चल रही है ना वो है, क्योंकि अदालत ने 5 बजे तक की इजाज़त दी, हुक्म दिया था कि 5 बजे तक जो ज़िले इंतज़ामिया है वो ज़रा जगह का तयन करके फैसला करे जी। और फिर हुकूमती मशीनरी एक्टिव हुई, ज़िले इंतज़ामिया एक्टिव हुई, इंटेलिजेंस कमेटी है। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ उस वक्त ये सारे सर जोड़कर बैठे हुए हैं। और मामलात ज़ाहिर बात है मरीम नवाज साहबा के भी इतने हाथ में नहीं है कि तो इन अदालत को फेस करें और इस तरीके किसी नोटिस को, कुछ बैड गवर्नेंस का इनके ऊपर कोई चला जाए। तो बहरहाल ये फैसला नहीं किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो जलसे की इजाज़त है नहीं देनी। ये फैसला हो गया कि जलसे की इजाज़त देनी है, लेकिन कंडीशन सुन लें सर, वो मज़ेदार है। एक तो ये अली अमीन गंडापुर माफ़ी मांगे। अली अमीन गंडापुर साहब संगजानी जलसे में अपनी कही हुई बात की माफ़ी मांगे कि हम पठान हैं, हम बैंड बाजा भी साथ ही लेके आते हैं। जब ये कहा था ना कि अटक पोल को क्रॉस करके दिखाए, तो उस वक्त उन्होंने ये कहा था कि हम हर हालत में आएंगे, तो उन्होंने सीधा उसको, और वेरी बैड था कि उसको मरीम नवाज साहबा के साथ नथी किया गया था। तो बहरहाल मीनार पाकिस्तान में जलसे की इजाज़त नहीं दी। और इस वजह से मीनार पाकिस्तान सारा सील भी कर दिया गया और कंटेनर्स लगा दिए, तमाम एंट्री पॉइंट्स उस पर बंद है। और अब तक की इतलात के मुताबिक शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी, आप ज़रा ये भी चेक करें सर, ये भी बड़ी ह्यूमिलेशन है। संगजानी की मवेशी मंडी, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मवेशी कंसिडर किया जा रहा है कि इनको जहाँ मवेशी बांधते वहाँ रखा जाए। इसी तरह ये शाहपुर कांजरा में मवेशी मंडी, इसके हवाले से ये, और जो 18 से 20 किलोमीटर शहर से दूर है, रायमंड से भी मेरे ख्याल ठोकर न्याज बेग से 18 किलोमीटर दूर है। तो शहर से आप खुद अंदाज़ा लगा लें, शहर मिडल ऑफ द सिटी जहाँ जिला कचहरी है वहाँ से कहलाता है, तो कितना दूर है। और वहाँ जलसे की इजाज़त दी गई है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, लाहौर की क़यादत, उसका फैसला ये कि 5 से 6 हम लोग के पॉइंट्स हैं जहाँ हम लोग इकट्ठे होंगे, वहाँ से एक साथ मार्च करके मीनार पाकिस्तान का घेराव किया जाएगा। हमारे पास मीनार पाकिस्तान के अलावा दूसरी ऑप्शन ही नहीं है। अब जलसा तो होना है और फड्डा भी होना है, और नहीं तो जलसा हर जगह पर है, क्योंकि क्रैकडाउन अपने हिसाब से वो चल चुका है। वो जराए से कह के 37 अफराद की 9वीं में मुलविस अफराद को गिरफ्तार करने का फैसला, ये सब चीज़ें टिकर शिकर चल रहे हैं, और गिरफ्तारियां शफ्तारियां सारी साथ साथ हो रही हैं। मैंने कहा था ना इजाज़त, जी हाँ, इजाज़त के साथ रुकावट, दोनों चीज़ें इकट्ठे रख रही है इन्होंने। ये कि भाई इम्पैक्ट बड़ा ना आ जाए, पब्लिक ज़्यादा ना आ जाए, यहाँ ये चीज़ है जी। तो दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से अपडेट ये है कि जी उन्होंने कहा है कि अटक पुल पर मैं इंतज़ार करूंगा जी, तमाम उन रिएक्शंस का जो इस लाहौर के जलसे जिसकी जिम्मेदारी ही अली अमीन गंडापुर साहब के पास, और कि वहाँ से क्या हालात और वाक़यात क्या बनते हैं, उस हिसाब से मैं अपना रिएक्शन दूंगा। पंजाब हुकूमत के एक्शन पर मैंने अपना रिएक्शन देना है, और मुझे नहीं लगता कि कोई टकराव वाली सूरत हाल जो है वो कोई बेहतर फैसले की तरफ लेके जाएगी सब फ्रीकैन के लिए। और जलसे से पहले जलसा कामयाब करना हुकूमत वैसे ही माहिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह की हरकत कि जलसा वैसे ही ज़ुबान ज़द आम हो जाता है, ये चीज़ है। इमरान खान साहब ने जेल से भी जलसे के हवाले से आज भी बात की और अपनी पार्टी को कह दिया कि जलसे की इजाज़त मिले या ना मिले। अब इमरान खान, अब तो मैंने इसीलिए बना पे कहता है कि ये होना ही होना जलसा, उन्हें कि जलसे की इजाज़त मिले या ना मिले,
اس جلسے کو آپ نے احتجاج میں بدل دینا اگر اجازت نہ ملی، ہر جگہ احتجاج شروع کر دینا ہے۔ اور 1.5 سال ہو گیا ہے لاہور میں ہمیں جلسہ کرنے نہیں دیا گیا، اگر اجازت نہیں دیں گے تو تب بھی احتجاج ہوگا، ٹھیک ہے۔ قاضی فائز صاحب سے متعلق انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کلیئر بول دیا جی، انہوں نے کہ الیکشن کمیشن بال کراتا ہے، قاضی فائز صاحب کیچ پکڑتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ یہ نون لیگ کی ٹیم کا حصہ ہیں، یہ ان کی درخواست سے سنتے اور ہماری مسترد کرتے ہیں۔ قاضی فائز صاحب اگر بے قصور تھے تو چیف کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا، جی ہاں، جنہوں نے بتایا تھا کہ کس کس طریقے سے الیکشن کی منورنگ ہوئی، اس کے بعد وہ بیچارہ غائب ہے، نہیں سمجھ کدھر ہے، مجھے کچھ میرا افسوس بھی کچھ نہیں ہے کہ میں آپ کو بتا سکوں۔ انہوں نے اس کو بلاتا پوچھتا، براہ راست قاضی فائز صاحب کو کہتا وہ شامل تھے اس کے اندر، چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نام شامل انہوں نے کہا تھا، جب وہ گملے کو پانی دیتے رہتے ہیں یوں کیا تھا قاضی فائز صاحب نے، جی ہاں وہی والی پل سے، تو انہوں نے کہا اس کو بلاتے عمران خان صاحب کہتے لیاقت چٹھا کو کہ بھائی کیا ہے، تفتیش کرتے، ہو سکتا ہے وہ قاضی لیاقت چٹھا غلط ہوتا مگر پوچھتے تفتیش کرتے، تو یہ تھی۔ تو قاضی فائز صاحب توسیع لینا چاہتے ہیں۔ رہی بات انہوں نے کہا پچھلے جلسے کے، انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ نے اسلام آباد کا جلسہ تھا 22 اگست کا، اس کی گارنٹی دی تھی، 8 ستمبر کے جلسے کی گارنٹی دی تھی، اور 22 اگست کا جلسہ ملتوی کرنے کے لیے کہا تھا کہ پاکستان کا حوالہ دیا تھا۔ پھر ہم نے 22 اگست کا جلسہ ملتوی کیا، لیکن پھر 8 ستمبر کو جلسے کو میں جس طریقے سے رکاوٹ ڈالی گئی، اسلام آباد جلسے میں ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا، لیکن لاہور جلسہ میں دھوکہ نہیں ہونے دیں گے۔ دنیا میں کسی جگہ پر جلسے کی اجازت کے لیے اتنا تردد نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے جی۔ رہی بات حمود الرحمان کمیشن کے بعد، میں پھر بولا ہوں کہ میں حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ پر اس لیے بات کرتا ہوں کہ آج بھی ملک میں وہی حالات ہیں جو 71 میں تھے۔ اس وقت مجیب الرحمان کے ساتھ مشرقی پاکستان کھڑا تھا، لیکن جنرل یحییٰ خان اپنی ذات کو فوقیت دیتے ہوئے اس نے ساری مس مینجمنٹ کی اور پاکستان اتنا بڑا لاس کر گیا۔ موجودہ حالات مشرف دور اور ضیاء الحق دور سے بھی بدترین ہیں، یہ چیز ہے۔ یہ تو عمران خان صاحب کے پتہ چل گیا، یہ میں نے جلسے کے حوالے سے آپ کو سارے موقع بتا دیا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب پہ بات میں آتا ہوں، پہلے میں یہ بتا دوں، یہ آئین کا آرٹیکل 63A ہے، میں نے آپ کو بتا دیا ہے، جس میں فلور کراسنگ کی سزا کم از کم 20 سیٹ ہے اور ساسن ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا، اسی کے ریویو پہ جانا ہے، اور ریویو پہ جانے سے پہلے ٹیم اپنی مرضی کی حکومت نے لانی ہے، تو اس وجہ سے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے اس میں تبدیلی کی گئی، یعنی کمیٹی میں قاضی فائز صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر تھے، تو قاضی فائز صاحب کو یہ اختیار دیا گیا کہ آپ ایک جج اپنی مرضی کا رکھ لیں، یعنی منصور علی شاہ قاضی فائز صاحب تو ہوں گے جو مرضی کا رکھیں، تاکہ بینچ آپ اپنی مرضی کے بنا سکیں، کیس آپ اپنی مرضی کے لگا سکیں، اور سر اور زرداری صاحب نے اس کے اوپر سائن بھی کر دیے، چھپیں گے کہاں تک۔ اب سر جسٹس منیب اختر صاحب فارغ کر دیے گئے ہیں، اور ان کی جگہ جسٹس امین الدین وہ کہتے ہیں جگر گوشائے قاضی فائز صاحب جو ہے وہ بولتے ہی نہیں ہیں، صرف جو قاضی صاحب کہتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اب تک تو ہم نے یہی دیکھا فیصلوں میں، بس امپیکٹ یہی ہے، میں بھی پاسبل میں غلط ہوں، تو احتیاط سے بھی بات کے لیے نا سپریم کورٹ ہے۔ تو جسٹس امین الدین صاحب کو تیسرے جج کے طور پر شامل کر دیا گیا ہے۔ اب یہاں 2 اور 1 سے برتری دلا دی گئی اس کمیٹی کے اندر۔ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ ہمیشہ جسٹس منیب اختر لگ جاتے تھے نا، جسٹس منیب اختر صاحب کا نوٹیفیکیشن فارغ کر کے جسٹس امین الدین کا نوٹیفیکیشن کریے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو بینچ تشکیل دیتی ہے، جو سماعتیں تشکیل دیتی ہے، جو کیسز کی اسکروٹنی کرتی ہے، ان میں اس کمیٹی میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ پھر میں نے بولا قاضی فائز صاحب کو یہ گورنمنٹ اسکینڈلائز کرنا چاہیے، قاضی فائز صاحب کتنے تیار بیٹھے تھے ایک جج کے جانے کا، آپ اس سے اندازہ لگا لیں۔ وہ کہتے ہیں نا کفن بھی میلا نہیں ہوا، وہ ابھی تو آج ہی ایکٹ پاس ہوا، اس کے بعد صدر نے دستخط کیے، آج ہی انہوں نے نوٹیفیکیشن دے دیا۔ کتنی مزیدار بات ہے، کتنی مزیدار بات ہے، کتنی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے۔ بس میرا منہ ہی سیدھے تو کافی ہے، لیکن چل ہر چیز بڑی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ رہی ہے۔ ادھر مولانا صاحب نے ترمیمی مسودے پر جو ڈھیروں ملاقاتیں کی تھی، تو انہوں نے آج خود اپنی لب کشائی کی ہے اور سارے راز خود کھولنے کا فیصلہ کیا، لیکن بڑی احتیاط سے۔ انہوں نے کہا مسودے کی جو کاپی مجھے دی گئی تھی، پہلے پیپلز پارٹی کو دی گئی، اب آخر میں جا کے ہمیں دی گئی، جو ہم نے دیکھا پیپلز پارٹی کے مسودے اور ہمارے مسودے فرق، یعنی مکمل طور پر آئی واش کرنے کا پلان تھا، دھوکے سے یہ آئینی ترمیم لانے کا پلان تھا، کیونکہ مسودے تک سملر نہیں تھے، یہ جان بوجھ کر رہے تھے۔
حکومت بغیر تیاری کے ایوان سے یہ توقع کر رہی تھی کہ ہم اسے سپورٹ کریں، یہ ناممکن تھا۔ ہم اس پورے کے پورے مسودے کو مسترد کرتے ہیں کیونکہ یہ جو مسودہ ہے یہ بنیادی انسانی حقوق سے متصادم ہے، اور ہم کئی دہائیوں سے دیکھنے کے مفادات کا لین دین ہو رہا ہے، یہ ہماری سیاست بن چکی ہے۔ رہی بات پاکستان تحریک انصاف کی، تو اچھی بات ہے کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر بیان بازی اور دوسری چیزوں سے بچے ہوئے ہیں، حالات بہت زیادہ نارمل اور معمول پر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہمارے اس فیصلے سے ہم نے دیکھا کہ عوام میں ہماری بہت پذیرائی ہوئی، باقی رانا صاحب عوام میں آپ کی بہت پذیرائی ہوئی آپ کے اس فیصلے سے، چاہے اس کے کہ ناقابل یقین قدم ہے، ایک ہسٹری ہے نا، اس کے باوجود یقین آتے آتے آئے گا۔ عوام نے بھی پرویز الہی صاحب کو ایک خاص حد تک جیل میں رکھنے کے بعد یقین کیا کہ اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے نہیں رہے، تھوڑا وقت لگے گا لیکن عوام یقین کر لے گی۔ اس باری عزت علماء مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کے ہاتھ میں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔